Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Adam dedin. İskibari ya. كان منكم مريضا ولا سفر
فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. سورة البقرة آيات 184-185. رمضان مبارک شروع ہوئے, 7 دن گزر گئے, آج 7th روزہ ہے, اور اس پہلو سے میں نے کچھ ایسی آیات اور کچھ احادیث اکٹھی کی ہیں, اسی طرح حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے اقتباسات بھی, جن کے حوالے سے میں آپ کو رمضان سے متعلق مختلف باتیں سمجھانے کی کوشش کروں گا. 7 جو گزر گئے وہ تو گزر گئے, آئندہ کے لیے جو اہم باتیں ہمیں ہمیشہ پیش نظر رکھنی چاہیے ان کا ان آیات کریمہ میں بھی ذکر ہے اور دوسری آیات میں بھی ذکر ملتا ہے. اور میری نظر اس وقت خاص طور پر اگلی نسل کی تربیت پر ہے. اس پہلو سے میں سادہ لفظوں میں رمضان کی بعض برکتیں حاصل کرنے کے آپ کو طریق سمجھاتا ہوں, لیکن جو آیات تلاوت کی ہیں پہلے ان کا ترجمہ اور مختصر تفسیر پیش کروں گا. فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو تم پر بھی رمضان فرض کیا گیا جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر بھی فرض کیا گیا تھا. اور یہ جو مضمون ہے پہلے لوگوں پر فرض کیا گیا تھا, یہ عبادت کی 3 قسموں پر مشترک ہے, ایک نماز, ایک حج اور ایک زکوٰۃ. یہ 3 وہ عبادت کی بنیادی قسمیں ہیں جن کا تعلق ہر مذہب سے ہے اور قدیم سے اسی طرح چلا آیا ہے. ہر مذہب کے لیے کوئی نہ کوئی جگہ ایسی مقرر ہے جہاں وہ اکٹھے ہوں اور کم سے کم زندگی میں ایک دفعہ اکٹھے ہو کر وہ خدا تعالیٰ کا ذکر بلند کریں, اور جگہوں کا انتخاب اس پہلو سے کیا گیا ہے کہ وہاں خدا کا کوئی بہت نیک اور بزرگ بندہ اللہ کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو وقف کر چکا تھا اور اسی فضا میں وہ سانس لیتا رہا, وہیں اس نے خدا کے لیے اپنے دین کو خالص کیا, اپنی تمام ہر توجہات کو خدا کی طرف پھیر دیا, تو اس کی یادیں خدا کی یادوں میں تبدیل ہو جاتی ہیں. اور خدا کو یاد کرنے کا بہترین ذریعہ اس مقام پر ذہن میں آتا ہے جہاں جس مقام پر ایک خدا کا خالص بندہ اس کی عبادت کرتا رہا. اسی لیے مقام ابراہیم و مصلی کی جو نصیحت ہے, فتخذوا من مقام ابراہیم و مصلی, لفظ من چھوٹ گیا تھا اسی لیے میں توقع سے پوچھا تھا, فتخذوا من مقام ابراہیم و مصلی, کہ تم بیت اللہ کے حج کے لیے جاؤ تو یاد رکھنا فتخذوا من مقام ابراہیم و مصلی, کہ اپنی عبادتیں ویسی بنانا جیسے ابراہیم نے بنائی تھی اور اس مقام کو حاصل کرنے کی کوشش کرنا جو ابراہیم کا مقام تھا جس طرح اس نے اپنے آپ کو عبادتوں کے لیے وقف کیا. بس حج کا تعلق ایسے خدا کے نیک بندوں سے ہے جنہوں نے اپنے دین کو خدا کے لیے خالص رکھا اور کسی ایک جگہ وہ یا تو دھونی روما کے بیٹھ رہے یا بار بار وہاں آتے رہے اور اس جگہ کے ساتھ خدا کی عبادت کا تعلق مستقلاً ایک ایسے رشتے میں تبدیل ہو گیا جو ٹوٹا نہیں, جو توڑا نہیں جا سکتا. یعنی ہر قوم کے لیے وہ جگہ اور ذکر الہی وہ ایک ہی چیز کے دو نام بن گئے. جب یہ مقام کسی مقام کو نصیب ہو تو اسے پھر وہ حج کے لیے مخصوص کیا جاتا ہے, اور ہر قوم کے لیے الگ الگ خدا تعالیٰ نے ایک مقام بنایا ہے, مقام بنایا ہے, اور اس کا تعلق اس قوم کے انبیاء اور بزرگوں سے ہے, لیکن سب کے لیے اجتماعی طور پر خانہ کعبہ کو چنا گیا.
اور اس کے لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ابو الانبیاء کے طور پر ایک غیر معمولی جو شرف حاصل تھا اس کے حوالے سے ابراہیم کا نام بھی زندہ رکھا گیا, مگر اصل خانہ کعبہ کا مقصد توحید باری تعالیٰ کا وہ قیام تھا جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے وجود میں آنی تھی. اسی لیے اسلام سے پہلے خانہ کعبہ کو تمام دنیا کے مذاہب کے لیے اکٹھے ہونے کی جگہ نہ بنایا گیا, حالانکہ آغاز ہی سے یہی مقصد تھا. جب سے خانہ کعبہ کی تعمیر کی پہلی اینٹ رکھی گئی, مقصد یہی تھا کہ یہاں تمام بنی نوع انسان جمع ہوں گے. بس یہ مقصد اپنے تمام کو پہنچا ہے, اپنے کمال کو پہنچا ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کی باسط کے ساتھ. تو عبادت کا جو مفہوم ہے اس میں حج ایک اہم حصہ ہے, لیکن زندگی میں ایک دفعہ کی عبادت ہے. اگر بار بار کی توفیق ملے تو زائد ہے, ورنہ ایک دفعہ کی عبادت اگر ہو جائے تو یہ بھی بہت بڑی چیز ہے. دوسری عبادت جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے نماز ہے, جو ہر مذہب میں موجود ہے مختلف رنگ میں مختلف شکلوں میں. اور تیسری روزے ہیں, یعنی جیسا کہ اس مہینے میں ہم گزر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ نے روزوں کو تمام دوسرے مذاہب میں جو اسلام سے پہلے تھے کسی نہ کسی شکل میں ضرور فرض فرما دیا. بس رمضان میں ان تین عبادت کی قسموں کو ملحوظ رکھتے ہوئے خدا تعالیٰ کے قرب کی کوشش کرنی چاہیے. حج تو ابھی بعد میں آئے گا, مگر حج کے مقاصد ضرور رمضان میں پیش نظر رکھے جا سکتے ہیں. اور خانہ کعبہ کو تمام دنیا کا مرجع بنانا, اس کے لیے اس رمضان میں بھی دعائیں ہو سکتی ہیں. بس اس پہلو سے ہم حج کے مقاصد بھی کسی حد تک پالیں گے اگر دعاؤں کے ذریعے حج کے اعلیٰ مقاصد کو پیش نظر رکھتے ہوئے بنی نوع انسان کو ان کی طرف مائل کرنے کے لیے التجائیں کریں. اور یہ بنی نوع انسان کا میلان یعنی ان کی اس طرف توجہ ہونا دعاؤں کے سوا ممکن نہیں ہے. بس اس پہلو سے رمضان میں حج کے مقاصد کے لیے دعائیں کرنا بھی داخل ہو جائے گا, کیونکہ یہ عبادت کا ایک اہم حصہ ہے. یہ تین پہلو عبادت کے ہیں جن کو ملحوظ رکھتے ہوئے اپنی اگلی نسلوں کی تربیت کی کوشش کریں, ان کو بار بار یہ بتائیں کہ عبادت کے بغیر تمہاری زندگی بالکل بے معنی اور حقیر اور بے حقیقت بلکہ باطل ہے. ایک ایسی چیز ہے جو خدا تعالیٰ کے ہاں کسی شمار میں نہیں آئے گی, اس لیے جانوروں کی طرح یہیں مر کے مٹی ہو جاؤ گے. مگر فرق صرف یہ ہے کہ جانور تو مر کر نجات پا جاتے ہیں, تم مرنے کے بعد جزا سزا کے میدان میں حاضر کیے جاؤ گے. بس یہ شعور ہے جسے ہمیں اگلی نسلوں میں پیدا کرنا ہے, اور رمضان مبارک میں ایک بہت اچھا موقع ہے کیونکہ فضا سازگار ہو جاتی ہے. رمضان ایک ایسا مہینہ ہے جس میں ایسے چہرے بھی دکھائی دیتے ہیں مسجدوں میں جو پہلے کبھی دکھائی نہیں دیے, اور ان کو دیکھ کر دل میں کسی قسم کی تحقیر کے جذبے نہیں اٹھ پیدا ہوتے. کیونکہ اگر کوئی انسان ان چہروں کو دیکھے اور تحقیر کی نظر سے کہ اب آ گیا ہے رمضان میں پہلے کہاں تھا, تو میرا یہ دین ایمان ہے کہ اس ایسی نظر سے دیکھنے والے کی اپنی عبادتیں بھی سب باطل ہو جائیں گی اور ضائع ہو جائیں گی. کیونکہ اللہ کے دربار میں اگر کوئی حاضر ہوتا ہے, ایک دفعہ بھی حاضر ہوتا ہے, اگر آپ کو اللہ سے محبت ہے تو پیار کی نظر ڈالنی چاہیے اس پر, اور کوشش کرنی چاہیے کہ اس کو اور قریب کریں اور اس کو بتائیں کہ الحمدللہ تمہیں دیکھ کر بہت ہی خوشی ہوتی ہے, تم اٹھے ہو, تکلیف کی ہے, پہلے عادت نہیں تھی, اب آ گئے ہو, بسم اللہ, جی آیا نوں کہیں اس کو, اور اس کو پیار کے ساتھ سینے سے لگائیں تاکہ آپ کے ذریعے سے اور آپ کے اخلاص کے اظہار کے ذریعے سے وہ ہمیشہ کے لیے خدا کا ہو جائے. یہ وہ طریق ہے جس سے آپ اپنے گھر میں اپنے بچوں کی بہت عمدہ تربیت کر سکتے ہیں. جب وہ صبح اٹھتے ہیں
تو ان کو پیار اور محبت کی نظر سے دیکھیں ان کی حوصلہ افزائی کریں ان کو بتائیں کہ تم جو اٹھے ہو تو خدا کی خاطر اٹھے ہو اور ان سے یہ گفتگو کیا کریں کہ بتاؤ آج نماز میں تم نے کیا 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 اللہ سے باتیں کیں کیا دعائیں کیں اور اس طریق پر ان کے دل میں بچپن ہی سے خدا تعالیٰ کی محبت کے بیج مضبوطی سے گاڑے جائیں گے یا نشو و نما پکڑ جڑیں ان کی مضبوط ہوں گی وہ ان میں وہ تمام صلاحیتیں جو خدا کی محبت کے بیج میں ہوا کرتی ہیں وہ نشو و نما پا کر کونپلے نکالیں گی بس رمضان کے مہینے میں یہ اس پہلو سے ایک کاشتکاری کا مہینہ ہے اپنے بچوں کے دلوں میں خدا کی محبت کے بیج بونے ہیں اس طریق پر ان کی آبیاری کرنی ہے یعنی روزمرہ ان کو نیک باتیں بتا بتا کر کہ ان بیجوں سے بڑی سرسبز سرسبز خوشنما کونپلیں پھوٹیں اور رفتہ رفتہ وہ بچے ایک کلمہ طیبہ کی صورت اختیار کر جائیں جس کی جڑیں تو زمین میں پیوستہ ہوتی ہیں مگر شاخیں آسمان سے باتیں کرتی ہیں تو رمضان مبارک کو روزوں کے لحاظ سے جیسے گزارنا ہے وہ تو عام طور پر سب جانتے ہی ہیں مگر میں ان فائدوں پر نگاہ رکھ رہا ہوں جو رمضان میں خاص طور پر ہجوم کر کے آ جاتے ہیں اور اس وقت آپ اس ہجوم سے استفادہ کریں اور زیادہ سے زیادہ برکتیں لوٹ لیں یہ مقصد ہے اس نصیحت کا جو آج جس کے لیے میں آج آپ کو متوجہ کر رہا ہوں بعض لوگ جانتے ہیں کنکوے اڑائے جاتے ہیں مگر بسنت میں جو کنکووں کے اڑنے کا عالم ہے وہ چیز ہی اور ہو جاتی ہے بس خدا کی یادوں کے لیے یہ مہینہ بسنت بن گیا ہے اور بار بار ذکر الہی کے جو گیت ہیں وہ گھر گھر سے بلند ہوتے ہیں مختلف وقتوں میں اٹھتے ہیں صبح شام تلاوت کی آوازیں آتی ہیں اور طرح طرح سے انسان اللہ کی یاد کو زندہ اور تازہ اور دائم رکھنے کی کوشش دائم کرنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ جو یاد آئے وہ پھر ہاتھ سے نکل نہ جائے اس مقصد کو پیش نظر رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون رمضان کا مقصد کھیل تماشا نہیں ہے محض بھوکا رہنا محض افطاری کر لینا یہ نہیں ہے ایک مقصد ہے کہ تاکہ تم تقوی میں ترقی کرو اور اللہ تعالیٰ کا پہلے سے بڑھ کر دل میں خوف پیدا ہو اور پھر وہ ہمیشہ باقی رہے اس کے بعد فرمایا ہے ایام معدودات اس تعلق میں مختلف ترجمہ کرنے والے اور مفسرین اس کا جب فائل ڈھونڈتے ہیں تو ان کے لیے ایک دقت پیش ان کو ایک دقت پیش آتی ہے ایام معدودات منصوب ہے یعنی اس کا منصوب سے مراد یہ ہے جیسے کسی کو کہا جائے کہ فلاں چیز کو فلاں جگہ پھینک آؤ جس چیز کو پھینکیں گے وہ مفعول ہو جائے گی وہ جگہ جہاں پھینکیں گے وہ مفعول ہو جائے گی تو فعل کا کرنے والا بھی تو کوئی ہونا چاہیے اس لیے جب بھی ایسی علامتیں ظاہر ہوں جن کا تعلق مفعول ہونے سے ہے تو انہیں منصوب حالتیں کہا جاتا ہے نصب کی حالت اور اس کا ایک فائل تلاش کیا جاتا ہے ایام معدودات کو قرآن کریم میں نصبی حالت میں پیش فرمایا گیا ہے چند گنتی کے دن اس پر جو ترجمہ کرنے والے فائل تلاش کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ روزے رکھو چند گنتی کے دن لیکن روزے رکھو کو حذف سمجھتے ہیں جبکہ اس سے پہلے جو فعل گزر چکے ہیں اگر ان کے ساتھ اس کو ملایا جائے اور مفعول بنایا جائے تو پھر معنی بالکل غلط ہو جائیں گے وہ اس طرح بنیں گے پھر کہ تم پر فرض کر دیے گئے ہیں روزے جیسا کہ پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے لعلکم تتقون ایام معدودات کیونکہ فعل تقویٰ کا ذکر ہے صرف تاکہ تم تقویٰ اختیار کرو گنتی کے چند دن
اب یہ تو مقصود ہو ہی نہیں سکتا قرآن کریم کا کہ روزے فرض کیے گئے ایسے کہ پہلی قوموں پر بھی ہر جگہ فرض کر دیے گئے تھے. اتنی عظیم و شان چیز ہے. صرف اس لیے کہ تم چند گنتی کے دن خدا کو یاد کر لو یا تقوی اختیار کر لو. تو یہ دقت ہے ترجمہ کرنے والوں کے پیش نظر. وہ سمجھتے ہیں کہ منصوب کے لیے ضرور پہلے ایسا فعل تلاش کرنا چاہیے جس میں فاعل بھی مذکور ہو تاکہ تم تقوی اختیار کرو. یہ فعل ہے جس میں فاعل بھی ہے. کون تقوی کرے؟ تم کرو. کتنے دن؟ چند گنتی کے دن. یہ تو غلط ہے کیونکہ تقوی کا تعلق تو زندگی بھر سے ہے. یہی وجہ ہے کہ میں ہمیشہ یہ منصوبی حالتوں میں فاعل کی تلاش کی بجائے اسے اور معنوں میں پڑھتا ہوں جو عربی لغت کے لحاظ سے جائز ہیں. اور منصوب بعض دفعہ غیر معمولی توجہ دلانے کی خاطر کیا جاتا ہے. اس میں فاعل کی تلاش کی ضرورت ہی کوئی نہیں. جبکہ ہم بچوں کسی چیز سے شیر کہہ دیا جائے یا سانپ کہہ دیا جائے یا بچھو کہہ دیا جائے اور یہ نہ کہا جائے کہ بچو تو اس کو منسوب کر دیا جائے یا اس کسی اور ایسے موقع پر جب کسی چیز کی عظمت دلانی ہو تو اسے بھی منسوب کر دیا جاتا ہے. اس کے لیے پہلے جملے میں کسی فعل اور اس سے تعلق رکھنے والے فاعل کی تلاش کی ضرورت نہیں ہے. جب یہ معنی جو میں کرتا ہوں اس پہلو سے یہ مضمون یوں بنے گا لعلکم تتقون. دیکھو تقویٰ کا فائدہ تمہیں اس سے پہنچے گا. اور جہاں تک محنت کا تعلق ہے گنتی کے چند دن ہی تو ہیں. کیسا اچھا سودا ہے. چند روزہ محنت کرو گے تو ہمیشہ ہمیشہ کی فلاح پا جاؤ گے اور تقویٰ حاصل ہوگا جو پھر تمہارا ساتھ نہیں چھوڑے گا. کیونکہ تقویٰ عارضی نیکی کے لیے استعمال ہو ہی نہیں سکتا. تقویٰ ایک مستقل چیز ہے جو انسان کے دل میں بس جاتی ہے اور ترقی کرتی رہتی ہے. تو لعلکم تتقون کا ایک معنی یہ ہے کہ تاکہ تم تقویٰ میں ترقی کرتے چلے جاؤ اور ہر رمضان تمہارا تقویٰ بڑھا کر جائے. ہر رمضان تمہیں خدا سے پہلے سے زیادہ قریب کر دے. یہ مقصد ہے رمضان کا. اور اسی پہلو سے تمام گزشتہ مذہبی قوموں میں روزے فرض کیے گئے. اور ہے کیا ایام معدودات. چند گنتی کے دن ہیں. ان میں جو زور لگانے لگا لو. فوائد زندگی بھر کے اور محنت چند دنوں کی. پھر فرمایا فمن کان منکم مریض او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. اور پھر سہولتیں بھی ایسی دے دی ہیں کہ یہ مہینہ مشقت کا مہینہ نہیں رہتا. پھر تم میں مریض بھی ہوں گے سفر پر بھی ہوں گے ان کے لیے ہماری ہدایت یہ ہے کہ وہ دوسرے ایام میں روزے رکھ لیں. ایک مہینے میں روزے رکھنا اپنے فوائد اپنے ساتھ رکھتا ہے. وہ ماحول پیدا ہو جاتا ہے جو الگ الگ روزے رکھنے سے پیدا نہیں ہوتا. جو برکتیں سب کی مل کر اکٹھے روزہ رکھنے میں ہیں وہ برکتیں الگ الگ روزوں میں نہیں ہیں. تو فرمایا اصل تو یہی ہے کہ اس مہینے کو جب پاؤ جب اس کو دیکھو جب تمہیں نصیب ہو جائے تو اسی مہینے میں روزے رکھو. لیکن اگر مریض ہو بیمار ہو تو پھر بعد کے ایام کو بھی روزے پورے کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہو اور جب بھی توفیق ملے روزے رکھو. من ایام اخر یعنی رمضان کے علاوہ بعد کے ایام میں. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِين. اس میں يُطِيقُونَهُ کی متعلق میں تفصیلی بات پچھلے رمضان اس سے پہلے بھی کر چکا ہوں. اس وقت میرے پیش نظر یہ لفظ يُطِيقُونَهُ کا استعمال نہیں ہے. سادہ ترجمہ اس کا یہ سمجھیں کہ جن لوگوں کو توفیق ہو کہ وہ روزہ نہ رکھیں مگر روزے کا فدیہ دے سکیں وہ فدیہ دے دیں. یا وہ لوگ جو یہ طاقت ہی نہیں رکھتے کہ روزہ رکھ سکیں وہ بعد میں روزہ چونکہ نہیں رکھیں گے اس لیے اس کے بدلے میں فدیہ دے دیں. تو یہ دونوں معنی اور اس کے علاوہ بھی بعض معنی اس مضمون میں داخل ہیں. یہاں فدیہ کی بات میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ فدیہ کیا ہے.
فرمایا فدیتم طعام مسکین, ایک مسکین کا کھانا ہے فدیہ, یعنی جو تم میں سے غرباء ہیں, نسبتاً مالی لحاظ سے کم توفیق رکھنے والے ہیں اور ان کے اندر مانگنے کی عادت نہیں, خصوصیت سے وہ لوگ مساکین کہلاتے ہیں. مانگنے والے بھی اس حکم سے باہر نہیں جائیں گے مگر خاص طور پر نظر رکھنے کا حکم ہے. فدیۃ طعام مسکین کا مطلب ہے تم نگاہ رکھو کہ ایسے مساکین جو تمہارے ارد گرد رہتے ہیں, جن کو مانگنے کی عادت نہیں مگر تمہارا فرض ہے کہ ان تک پہنچو, ان کی تلاش کرو, ان کو یہ کھانا پہنچاؤ, یہ تمہارا فدیہ ہو جائے گا. فدیہ دراصل ایک چیز کو کسی مصیبت سے چھڑانے کے لیے دیا جاتا ہے. قیدی جب ان کے دشمنوں کے جو ان پر فتح پاتے ہیں ان کے ہاتھ آ جاتے ہیں تو ان کے پچھلے عزیز رشتہ دار وغیرہ کچھ رقم دے کر ان کو چھڑاتے ہیں. تو جان چھڑانے کے لیے کسی مصیبت سے جو کچھ دیا جائے اسے فدیہ کہتے ہیں, اور جو چیز ضائع ہو جائے اور انسان کسی وجہ سے کسی نیکی سے محروم رہ جائے تو اس کا جو اس کی جو بلا پڑتی ہے انسان پر, نیکی کا مہینہ آیا اور نیکیوں سے محروم رہ گیا, اس بلا سے بھی اسے جان چھڑانی ہے. یہ جو محرومی کا احساس ہے اور محرومی کے نتائج ہیں وہ تو پڑھیں گے بہرحال, اس کے لیے خدا تعالیٰ نے یہ فدیہ مقرر فرمایا ہے کہ تم بھوکے رہ کر خدا کی رضا کمانا چاہتے تھے, تمہیں بھوکے رہ کر خود خدا کی رضا کمانے کی توفیق نہیں مل سکی خواہش کے باوجود. تو اس کا علاج دیکھیں کیسا عمدہ تجویز فرمایا. فرمایا بھوک میں کوئی بات نہیں ہے, اصل تو تقویٰ ہے, اور اگر تم خدا کی خاطر کسی بھوکے کو کھانا کھلاؤ تو یہ رمضان تمہارے روزے چھوٹنے کا فدیہ ہے. یعنی بظاہر انسان یہ سمجھتا ہے اس کا فدیہ یہ ہو کسی کو روزے رکھواؤ, لیکن روزے رکھوانا فدیہ نہیں, بھوکے کو کھانا کھلانا فدیہ بن گیا. بس اس نیکی کو بھی نہ صرف اس مہینے میں رواج دینا ہے بلکہ اپنے بچوں کو خصوصیت سے بتانا چاہیے, اور اس رمضان کے مہینے میں فدیہ کا مضمون چونکہ بھوک سے تعلق رکھتا ہے بھوک کے حوالے سے سمجھانا چاہیے. اپنی اگلی نسلوں کو بتائیں کہ دیکھو تم خدا کی خاطر بھوکے رہے تھے تو کبھی یہ بھی سوچا کہ خدا کے بہت سے ایسے بندے ہیں جن کو روز مرہ ہی کھانے کی وہ توفیق نہیں ملتی جو تمہیں ملتی ہے. تم صبح بھی اس کے کھاتے ہو, دوپہر کو بھی کھاتے ہو, شام کو بھی, پھر اس کے علاوہ بھی جب توفیق ملے جو صاحب حیثیت لوگ ہیں یا ان ملکوں میں رہتے ہیں جیسے انگلستان کے رہنے والے ہیں, ان کے بچوں کو تو ہر وقت چلنے کی عادت ہوتی ہے, کوئی جیب میں چنگم ڈال لیا, کوئی چاکلیٹ خرید لیا, کوئی بازار سے وہ چپس لے لیے, فرائز خرید لیں, ہر وقت کچھ نہ کچھ ان کو ملتے رہنا چاہیے اور اکثر مل ہی جاتا ہے, اور سب بچوں نے اپنی اپنی چیزیں سنبھال کے رکھی ہوتی ہیں اپنے تھیلوں میں کہ ہم یہ کھائیں گے. تو ان کو سمجھانا چاہیے کہ رمضان کے مہینے آج کل کے جو مہینے میں تو روزے چھوٹے ہیں مگر بڑے سختی آ جایا کرتے ہیں, مگر آج کل بھی بچوں کو جو پابندی کا احساس ہے یہ نہیں کھانا یہ تکلیف ضرور پہنچاتا ہے. بس آپ فدیہ کے حوالے سے ان کو سمجھائیں کہ خدا تعالیٰ نے دیکھو اگر روزے نہ رکھو تو فدیہ دینے کی اور غریبوں کو کھانا کھلانے کی تلقین فرمائی ہے, جس کا مطلب ہے روزے کا تعلق غریبوں کی بھوک سے بھی ہے. اور ساتھ یہ فرما دیا فمن تطوع خیرا فهو خیر له, کہ یہ صرف ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جن کے روزے چھوٹ گئے ہیں. غریب کو کھانا کھلانا تو ایک دائمی مضمون ہے, اور رمضان کے مہینے میں تو خصوصیت سے غریب کو کھانا کھلانا ایک بہت بڑی نیکی بن جاتا ہے. فمن تطوع خیرا فهو خیر له, جو روزہ چھوٹے یا نہ چھوٹے
اس مہینے میں نیکی کے شوق کی خاطر از خود لوگوں کے کھانا غریبوں کو کھانا کھلانے کا انتظام کرتا ہے تو یہ اس کے لیے بہت ہی بہتر چیز ہے. اس حوالے سے غربت کو دور کرنے کی طرف متوجہ کرنا اور غریبوں کی نگہداشت کرنا, ان کا خیال رکھنا, ان کے دکھ بانٹنا, یہ سارے وہ مضامین ہیں جو بڑی عمدگی کے ساتھ بچوں کو سمجھایا جا سکتے ہیں. اور جب آپ سمجھائیں گے تو خود بھی آپ کو پہلے سے زیادہ اس طرف توجہ ہوگی. فدیت ان کے متعلق صرف ایک مشکل یہ ہے کہ ہمارے یہاں انگلستان میں اور یورپ اور امریکہ کے بہت سارے دوسرے ایسے یورپ اور امریکہ جیسے اور بھی کئی ممالک ہیں, مثلا جاپان ہے, جو روزمرہ کے کھانے کو کوئی خاص اہمیت دیتے ہی نہیں, کیونکہ ان میں اکثر لوگ روزمرہ کے کھانے کی توفیق ایسی رکھتے ہیں کہ وہ زائد عیاشی اور عیش و عشرت کے لیے تو پیسے چاہتے ہیں, کھانا ان کا مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے, جو مرضی کھائیں, اور اتنی کمائی ضرور کر لیتے ہیں کہ آسانی سے پیٹ بھر سکتے ہیں. زوائد کے لیے, شرابیں پینے کے لیے, عیش و عشرت کے دوسرے سامانوں کی خاطر اگر کچھ نہ ان کو ملے تو وہ اس کو غربت سمجھتے ہیں. لیکن ان کی توجہ اس طرح جاتی نہیں کہ دنیا میں بہت سے ایسے ممالک ہیں جہاں دو وقت کی روٹی بھی میسر نہیں آتی, اگر ایک وقت کی روٹی بھی میسر آ جائے تو وہ بھی بڑی غنیمت سمجھی جاتی ہے. تو سوال یہ ہے کہ یہاں کیسے آپ کو یہ توفیق مل سکتی ہے فدیۃ الطعام مسکین کی؟ دو تین طریق ہیں. ایک تو یہ کہ جو غریب ممالک ہیں ان کے لیے آپ فدیے بھیجیں, اگرچہ وہ ذاتی تعلق جو غریب کی براہ راست خدمت سے قائم ہوتا ہے وہ تو نہیں ہو سکے گا, لیکن ایک کچھ نہ کچھ بدل تو ضرور ہے. بس اس مہینے میں اپنے بچوں کو بھی اس بات پر آمادہ کریں کہ اگرچہ روزے تم پر فرض نہیں, فدیہ فرض نہیں ہے, مگر قرآن تو فرما رہا ہے فمن تطوع خیرا, بس جو بھی نیکی شوق سے کرتا ہے, نفلی طور پر کرتا ہے, تو اس کے لیے بہت بہتر ہے. تو کچھ اپنے غریب بھائیوں کے لیے, خواہ دنیا میں کہیں بھی بستے ہوں, ان کے لیے کچھ اپنی جیب خرچ سے نکالو, اور روزمرہ کوئی نہ کوئی صدقہ خدا کی خاطر دے دیا کرو. تو اس طرح بچپن ہی سے ان کے دلوں میں غریب کی ضرورت کا احساس پیدا ہو جائے گا, اور جو اپنی طرف سے اپنے اکٹھے کیے ہوئے پیسوں میں سے کچھ دیں گے, خواہ وہ معمولی رقم ہی ہو کیوں نہ ہو, وہ ان کے لیے ایک بہت بڑی رقم بن جائے گی. کیونکہ اللہ تعالیٰ تو خدا کی راہ میں خرچ کرنے والوں کے دل پر نظر رکھتا ہے, اور بعض ہے ایک بچے کا چھوٹا سا خرچ بھی اس کی ساری زندگی سنوار سکتا ہے. تو دیکھو رمضان میں کیسے اعلیٰ اعلیٰ مواقع آپ کو نصیب ہوتے ہیں, اور کس طرح روزمرہ آپ کی اولاد کی تربیت آپ کے لیے آسان ہو جاتی ہے. ایک ماحول بنا ہوا ہے, اٹھ رہے ہیں روزوں کے وقت, افطاری کے وقت اکٹھے ہو رہے ہیں. اس وقت عام طور پر لوگ مختلف گپیں مار کے اپنا وقت ضائع کر دیتے ہیں. سحری کے وقت بھی میں نے دیکھا یہ رجحان ہے کہ ہلکی پھلکی باتیں کر کے تو ہنسی مذاق یا دوسری باتوں میں سحری کے وقت کو ٹال دیتے ہیں اور یا ضائع کر دیتے ہیں. اسی طرح افطاری کا حال ہے. تو میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ جہاں تک ممکن ہو سکے سحری اور افطاری کو تربیت کے لیے استعمال کریں اور تربیت کے مضمون کی باتیں کیا کریں, اور اعلیٰ بڑے دینی مقاصد کی گفتگو اگر بہت بوجھل ہو تو چھوٹی چھوٹی روزمرہ کی باتیں یہ تو سمجھائی جا سکتی ہیں. پھر فرمایا ہے وان تصوموا خیر لکم ان کنتم تعلمون, کہ اگر تم روزے رکھو تو یہ بہت بہتر ہے. ان کنتم تعلمون, اگر تم اس بات کو جانتے. یہاں جب اجازت دے دی ہے فدیہ کی, اور اگر مریض ہو یا سفر پر ہو, تو ہدایت یہ فرمائی ہے کہ پھر بعد کے ایام میں روزے رکھو. تو سوال یہ ہے کہ پھر
وان تصوموا خیر لکم کا کیا مطلب ہے؟ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بیمار ہو تب بھی رکھو یہ تمہارے لیے بہتر ہے, سفر پر ہو تب بھی رکھو یہ تمہارے لیے بہتر ہے, ہرگز اس کا یہ مطلب نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ فدیے تو تم دے دو گے لیکن روزے نہیں اس سے کٹ جائیں گے, روزے کا فریضہ قائم رہے گا. اس لیے فدیہ دے کر یہ نہ سمجھو کہ روزے کے فرض سے تم بری ذمہ ہو گئے ہو, فدیہ دو اور وہ بھی تمہارے لیے بہتر ہے, لیکن روزے اپنی ذات میں ایسے فوائد رکھتے ہیں کہ جب بھی تمہیں توفیق ملے تم ضرور لو, ضرور رکھو. وان تصوموا خیر لکم ان کنتم تعلمون کا ایک معنی تو یہ ہے کہ تم اگر غور کرو تو یہ بات سمجھ لو گے کہ روزوں میں اور بھی بہت سی خیریں اور برکتیں ہیں اور اس سے فائدہ اٹھانا تمہارے اپنے فائدے کی بات ہے. لیکن ان کنتم تعلمون میں ایک مضمون کاش کا بھی پایا جاتا ہے, اے کاش تمہیں معلوم ہوتا کہ روزے میں کیا کیا فوائد ہیں, اور اگر یہ معلوم ہوتا تو تطوع خیرن کا مضمون روزوں کے ساتھ بھی چسپاں ہو جاتا, پھر تم کوشش کرتے کہ صرف رمضان کے فرض روزے ہی نہ رکھتے بلکہ تطوع خیرن کے تابع نفلی روزے بھی بہت رکھتے, مگر تمہیں پتہ نہیں کہ رمضان کے روزے کے فائدے کیا کیا ہیں. اس نقطۂ نگاہ سے روزے کے فوائد کے تعلق میں میں آپ کو آپ کے سامنے چند اور باتیں بھی رکھنا چاہتا ہوں. ایک تو ایسی بات ہے جس کا غریب ملکوں سے زیادہ امیر ملکوں سے تعلق ہے, غریب ملکوں میں فاقہ کشی کی مصیبت ہے جس کا ذکر فدیہ کے تعلق میں میں نے کیا ہے, امیر ملکوں میں زیادہ کھانے کی مصیبت ہے اور غذا کی بہتات جو ہے اس نے مصیبت ڈالی ہوئی ہے. اس لیے یہاں کے جتنے بھی اشتہار اور پروگرام وغیرہ آپ دیکھتے ہیں ان میں یہ نسخے بتائے جاتے ہیں کہ موٹاپا کیسے دور کرنا ہے, اور اس کے لیے نئی نئی ترکیبیں ایجاد ہو رہی ہیں, نئی نئی دوائیاں بن رہی ہیں. اب کسی بھوکے ملک میں جا کر آپ یہ اشتہار شائع کریں تو لوگ اشتہار پھاڑ کے اشتہار لکھنے والوں کی جان کے درپے ہو جائیں, مگر یہاں یہی بیماری ہے, بہتات, کسی چیز کی حد سے زیادہ کوئی چیز حد سے زیادہ دستیاب ہو پتہ نہ ہو کہ کیا کرنا ہے اس کا. اب پیچھے جب وہ ان کی کرسمس گزری ہے تو کھا کھا کے انہوں نے ستیہ ناس کر لیا اپنی صحت, دن رات چرنے کا شغل تھا کہ اس طرح کرسمس منائی جا رہی ہے, اور کسی نے کہا کہ سب کچھ ساری دولت کرسمس کے دن گندی نالیوں میں بہا دینا یہ مدعا معلوم ہوتا ہے کرسمس کا. تو خدا تعالیٰ دونوں طرف نصیحت فرماتا ہے, ایک طرف ان لوگوں کے لیے جن لوگوں کے پاس نہیں ہے ان کے لیے کئی نصیحتیں ہیں رمضان میں, اور پھر ان کے لیے بھی جن کے پاس بہت کچھ ہے بہت سی نصیحتیں ہیں. ایک یہ تھی جو اس کا میں نے ذکر کیا کہ اپنے غریب بھائیوں کا خیال کرو, روزے کی بھوک کی جب تکلیف پہنچے اس وقت سوچا کرو کہ خدا کے کتنے بندے ہیں جو روزمرہ کی معمولی ضرورتوں سے کے بھی محتاج بنے بیٹھے ہیں, ان کے پاس کچھ نہیں ہے کھانے کو. اور پھر اس کے نتیجے میں جو تقویٰ پیدا ہو وہ ان چند ایام تک محدود نہ رہے بلکہ جیسا کہ میں نے قرآن کریم کی ان آیات سے استنباط کیا ہے وہ مستقل تمہاری دولت بن جائے. ایام معدودات کی تکلیف ایسے غریب بھائیوں کی تکلیف کا احساس دلائے جو ہمیشہ بھوکے رہتے ہیں, کسی رمضان کی وجہ سے تو بھوکے نہیں رہتے. ایک عارضی تکلیف ایک مستقل راحت کا سامان پیدا کر دے گی, اور جو تمہیں نصیب سکون نصیب ہوگا غریبوں کو کھانا کھلا کر اور غریبوں کی خدمت کے ذریعے یہ سکون مستقل ہو جائے گا, اور بھوک کی تکلیف عارضی تھی.
بس دوسرا پہلو جو اس کا ہے تم اپنی صحت کا بھی خیال کرو بھوکے رہتے ہو تو سارا دن یہ سوچ کر نہ گزارنا کہ جب روزہ ختم ہوگا تو پھر یہ نعمتیں کھاؤں گا اتنا زیادہ کھاؤں گا کہ ساری روزے کی کسر بٹا دوں گا بلکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سومو تصحو روزے رکھو تاکہ تمہاری صحت اچھی ہو اور صحت اچھی تبھی ہو سکتی ہے کہ اگر آپ روزوں سے یہ سبق سیکھیں کہ ہم جو بہت زیادہ کھایا کرتے تھے بڑی سخت بیوقوفی تھی رمضان نے ہمیں یہ کھانے کا سلیقہ سمجھا دیا ہے در حقیقت اس سے بہت کم پر ہمارا گزارا ہو سکتا ہے جو ہم پہلے کھایا کرتے تھے تو اپنی خوراک بچاؤ اور اس کے ساتھ اپنی صحت کی حفاظت کرو اب ہمارے واقعہ یہ ہے کہ اس سے بہتر ڈائٹنگ کا اور کوئی طریق نہیں ہے جو روزوں نے ہمیں سکھایا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس مضمون پر مزید روشنی ڈالتے ہوئے فرماتے ہیں کہ روزے میں کھانا کم کرنا لازم ہے کیونکہ کھانا کم کیے بغیر جو اعلیٰ مقصد ہے روزے کا وہ پورا نہیں ہو سکتا یعنی صرف یہ نہیں کہ کچھ وقت بھوکے رہنا ہے بلکہ دونوں کناروں پر بھی صبر سے کام لو اور نسبت میں اپنی غذا تھوڑی کرتے چلے جاؤ فرماتے ہیں اس کے بغیر انسان کی توجہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہو سکتی ذکر الہی کے متعلق حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ذکر الہی ایک روحانی غذا ہے اور روزمرہ کا کھانا ایک جسمانی غذا ہے تو رمضان کی برکت یہ ہے یا روزوں کی برکت یہ ہے کہ وہ جسمانی غذا سے ہماری توجہ روحانی غذا کی طرف پھیر دیتے ہیں اور ذکر الہی میں ایک لطف آنا شروع ہو جاتا ہے اور وہ روحانی لطف ہے جو آپ کی روح کو تر و تازہ کرتا ہے اس کی مضبوطی کا انتظام کرتا ہے اور جسم پہ جو زائد چربیاں چڑھی تھیں ان کو پگھلاتا ہے بس روزے کا امیروں کی صحت کے ساتھ بڑا بھاری تعلق ہے لیکن اگر امیر روزے کا انتقام دونوں کناروں پر لیں یعنی جب افطاری کریں تو اتنا کھائیں اور ایسی ایسی عجیب نعمتیں کھائیں کہ عام روزمرہ دنوں میں وہ نہیں کھاتے تھے تاکہ روزے کا بدلہ اتارا جائے اور رات جو بیچ میں پڑے پھر دوسرے دن سحری کے وقت اس عزم کے ساتھ بیٹھیں کہ اب ہم نے بھوک کو قریب نہیں پھٹکنے دینا اتنا کھائیں گے کہ صبح آنکھ کھلے تو عذاب بن جائے معدے میں تیزاب ابل رہے ہوں مصیبت پڑی ہوئی ہو اور پھر علاج سو کر کیا جائے تاکہ اور سوئیں اور اس مصیبت سے نجات ملے اور سو سو کر جس طرح بھی بن پڑے افطاری کا انتظار ہو اگر یہ مقصد ہے رمضان کا اور روزوں کا تو یہ تو تم آپ کو پہلے حال سے بدتر کر کے چھوڑ جائے گا اس لیے مقصد کو سمجھیں اور اس مقصد کو اپنے پیش نظر بھی رکھیں بچوں کو بھی سمجھائیں کہ اگر تم نے بھوک کا مزہ دیکھا ہی نہیں اور تمہیں یہ نہیں پتا کہ بھوک کے وقت تمہیں ذکر الہی کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی یاد میں وقت صرف کر کے جو بھوک کی بے چینی ہے اسے کم کرنا ہے اور یہ جو مضمون ہے بدنی غذا کا ایک روحانی غذا کے ذریعے ازالہ بدنی غذا کی کمی کا روحانی غذا کے ذریعے ازالہ کرنا یہ مضمون حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی عمدگی کے ساتھ بڑی تفصیل سے کھول کر ہمارے سامنے رکھا ہے لیکن ایک اور بات میں آپ کو یہ بتا دوں اس تعلق میں کہ یہ جو فدیہ ہے اس کے علاوہ بھی رمضان میں افطاریاں کرانے کا رواج چل پڑتا ہے جو بسا اوقات اس مقصد کے خلاف ہو جاتا ہے جو میں اب بیان کر رہا ہوں وہ سمجھتے ہیں کھانا کھلانا افطاری کرانا چونکہ ثواب کا کام ہے اس لیے ہم جتنی زیادہ سجا کر افطاریاں کرائیں گے لوگوں کو بھیجیں گے اتنا ہی ہمارا رمضان کامیابی سے گزرے گا اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے کہ
افطاری کروانا ایک نیکی کا کام ہے اور غریب کو روزہ رکھوانا بھی ایک نیکی کا کام ہے. مگر قرآن کریم فرماتا ہے کہ ایسی نیکی نہ کرو کہ لا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم, کہ جو خدا تعالیٰ نے تمہیں نعمتیں عطا فرمائی ہیں مختلف صورتوں میں, بعض دفعہ خدا تعالیٰ اس زمانے میں جہاد کے نتیجے میں بہت سی کثرت سے دولتیں صحابہ کو عطا کیا کرتا تھا, عطا کرتا رہا, اس کے مصارف کا بیان کرتے ہوئے یہ تو متوجہ فرمایا کہ لا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم, جب تم خدا تعالیٰ تمہیں بحیثیت بنائے تمہارے اموال میں برکت دے تو تحفے دینے کا اس دولت مند ہونے سے یا خدا تعالیٰ کی نعمتیں حاصل کرنے سے ایک طبی تعلق ہے. ہر امیر تو یہ نہیں کرتا, بعض امیر تو اور بھی کنجوس ہوتے جاتے ہیں, مگر عام طور پر جس کے اچھے دن آئیں, جس کو خدا تعالیٰ کی نعمت عطا کرے, وہ چاہتا ہے کہ اپنے بھائی کو بھی اس سے خوش کرے, اس کا بھی حصہ ڈالے. تو اس زمانے میں جب خدا تعالیٰ کسی قوم کے دن بدل رہا ہوتا ہے, ان کو دنیاوی نعمتیں عطا کرتا ہے, تو ایک دوسرے کو تحائف دینا, ایک دوسرے کی ضرورتیں پورے کرنے کا جو رواج ہے, یہ از خود تقویت پا جاتا ہے. اس تعلق میں فرمایا, لیکن یہ یاد رکھنا کہ لا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم, یہ نہ ہو کہ تم امیروں کو ہی بھیجتے رہو چیزیں. جب خدا نعمتیں عطا کرتا ہے تو وہ دولت جو امیروں کی سطح پر اوپر اوپر گھومتی رہے اس کا خدا سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ تمہارے معاشرتی تقاضے ہیں, تمدنی تقاضے ہیں. جب تم ایک خاص سوسائٹی سے تعلق رکھتے ہو تو آپس میں ایک دوسرے کو تحفے دینا یہ خدا کی خاطر نہیں ہوا کرتا. اگر خدا کی خاطر تحفے دینے ہیں تو اوپر سے نیچے کی طرف تحفے بہاؤ, اور وہ لوگ جو مجبور اور غریب ہیں, اگر پوری طرح نہیں تو نسبتاً غریب ہیں, ان کو دیا کرو. تو جہاں تک فدیہ کا تعلق ہے, یہ تو آپ باہر بھیج سکتے ہیں, مگر افطاریاں باہر نہیں بھیج سکتے, اور اس کا بھی بڑا رواج ہے. اس کا حال یہ ہے کہ افطاریاں اپنے سے امیروں کو یا اپنے ہم پلہ امیروں کو بھیجنے کی بجائے ڈھونڈ لیں کہ نسبتاً کون مسکین لوگ ہیں خدا کے, اور یہ مسکینی جو ہے یہ ایک نسبتی چیز ہے. ضروری نہیں کہ ایسا غریب ہو کہ اس کو صدقے دیا جائے, حالات الگ الگ ہیں, بعضوں کو کم ملتا ہے بعضوں کو زیادہ ملتا ہے. وہ لوگ جو خدا کی خاطر کسی کو خوش کرنا چاہتے ہیں ان کو چاہیے کہ ڈھونڈیں ایسے لوگ جن کا کھانے پینے کا معیار روزمرہ کا اتنا اونچا نہیں جتنا ان کا ہے, اور وہ اگر ان کو بھیج دیں تو اس آیت کے مضمون کے مطابق وہ اپنے ہی جیسے دولت مندوں میں دولت کے چکر لگانے کے مترادف نہیں رہے گا. بس افطاریوں میں بھی بہتر یہی ہو کہ آپ اپنے ہمسایوں کو دیکھیں, ارد گرد جگہ تلاش کریں, اور روزمرہ واقف جو آپ کے دکھائی دیتے ہیں ان کو بھیجیں, مگر صدقے کے رنگ میں نہیں, کیونکہ افطاری کا جو تعلق ہے وہ صدقے سے نہیں ہے. افطاری کا تعلق محبت بڑھانے سے ہے, اور رمضان کے مہینے میں اگر آپ کچھ کھانا بنا کے بھیجتے ہیں تو طبی طور پر محبت بھی بڑھتی ہے اور دعا کی طرف بھی توجہ پیدا ہوتی ہے. اگر آپ اس عزت اور احترام سے چیز دیں کسی غریب کو یا ایسے شخص کو جو نسبتاً غریب ہے, کہ اس میں محبت کا پہلو غالب ہو اور صدقے کا کوئی دور کا بھی عنصر شامل نہ ہو, تو یہ وہ افطاری ہے جو آپ کے لیے باعث ثواب بنے گی اور آپ کے حالات بھی سدھارے گی, اور اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ اس طرح اوپر اور نچلے طبقوں کے درمیان آپس میں محبت پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے. دوسرے افطاری کی دعوتوں سے متعلق میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ افطاری ایک تو انسان بنا کر کسی کے گھر بھجوا دیتا ہے تاکہ اس دن دعا میں ان کو بھی شامل کر لیا جائے, وہ دیکھیں
کہ فلاں نے ہم سے اتنا پیار اور محبت کا سلوک کیا تو رمضان کی دعاؤں میں ایک یاد دہانی کا کام بھی دیتی ہے افطاری مگر جب آپ افطاری کی دعوتیں کرتے ہیں تو بعض دفعہ بالکل برعکس نتیجہ ظاہر ہوتا ہے بجائے اس کے کہ روزہ کھول کے انسان ذکر الہی میں مصروف ہو قرآن کریم کی تلاوت کرے جو تراویاں پڑھتے ہیں وہ تراوی کے لیے تیار ہو کر جائیں اس کی بجائے مجلسیں لگ جاتی ہیں جو بعض دفعہ اتنی لمبی چل جاتی ہیں کہ عبادتیں بھی ضائع ہونے لگتی ہیں اور اگر اس دن کی عشاء کی نماز پڑھ بھی لیں وقت کے اوپر تو دوسرے دن کی تہجد کی نماز پر اثر پڑ جائے گا اس لیے میں تو ذاتی طور پر افطاریاں کرنے کا قائل ہی نہیں ہوں ربوہ میں بھی میرا یہی دستور تھا کہ اگرچہ لوگ بہت اصرار کیا کرتے تھے مگر میں اسی اصرار کے ساتھ معذرت کر دیا کرتا تھا کہ رمضان کے مہینے میں یہ مشاغل کرنا اس قسم کے یہ میرے نزدیک رمضان کے مقاصد سے متصادم ہے اسے ٹکانے والی بات ہے تو جو افطاریاں ہو چکی ہیں ایک پہلے ہفتے میں ہو گئیں آئندہ سے توبہ کریں اور مجالس نہ لگائیں گھروں میں مجالس وہی ہیں جو ذکر الہی کی مجلسیں ہیں اور افطاری کی مجلسوں کو میں نے نہیں کبھی ذکر الہی کی مجلسوں میں تبدیل ہوتے دیکھا وہ پھر وہ سجاوٹ کی مجلسیں بن جاتی ہیں اچھے کپڑے پہن کے عورتیں بچے جاتے ہیں وہاں خوب پھر گپیں لگائی جاتی ہیں کھانے کی تعریفیں ہوتی ہیں اور طرح طرح کی نعمتوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور دوسرے دن اپنے تہجد کو ضائع کر دیتے ہیں اور پھر بے ضرورت باتیں بہت ہوتی ہیں تو افطاری کا جو بہترین مصرف ہے وہ یہی ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے کہ حتی المقدور یعنی منع تو نہیں ہے کہ اپنے ہم پلہ لوگوں کو دولت کے لحاظ سے یا اپنے سے بہتر لوگوں کو بھی تحفہ دیں قرآن کریم نے یہ منع نہیں فرمایا کہ آپس کے دائرے میں ایک ہی دائرے میں بالکل نہیں کچھ بھیجنا یہ فرمایا ہے کہ وہیں کا نہ ہو رہو ایسے تحائف نہ دو کہ صرف ایک طبقے کے لیے خاص ہو جائیں اور وہ ایک دائرے میں گھومتے پھریں اور اوپر سے نیچے کی طرف اور نیچے سے اوپر کی طرف حرکت نہ کریں تو ایک صحت مند جو خدا تعالیٰ نے نظام جاری رکھا ہے وینٹیلیشن کا وہ اس تعلق میں بھی افطاری کے تعلق میں بھی پیش نظر رہنا چاہیے اور اس طرح اگر آپ کچھ نہ کچھ نئے لوگوں کو بھی ڈھونڈ لیں جو آپ کے دائرے سے باہر ہیں اور نسبتاً غریبانہ حالت ہے تو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ یہ ایک مزید نیکی کا موجب بنے گی یہ بات ایک مزید نیکی کا موجب بنے گی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا اقتباس ہے آپ فرماتے ہیں حدیث شریف میں آیا ہے کہ دو آدمی بڑے بدقسمت ہیں ایک وہ جس نے رمضان پایا پھر رمضان گزر گیا اور اس کے گناہ بخشے نہ گئے اور دوسرا وہ جس نے والدین کو پایا اور والدین گزر گیا اور گناہ بخشے نہ گئے یہ جو دو قسم کے انسانوں کا ذکر ہے دراصل یہ اللہ کے تعلق میں لازماً یہی مضمون ہے جو رمضان کے ساتھ گہرا تعلق رکھتا ہے اللہ تعالیٰ کے حوالے سے یہی مضمون ہے جو رمضان کے حوالے سے سمجھانا بہت ضروری تھا اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ جو بات بیان فرمائی ہے کہ والدین کو پایا اور گناہ بخشنے گئے اسی حالت میں رمضان گزر گیا یہ بہت ہی گہرا نقطہ ہے جس کا قرآنی تعلیم سے تعلق ہے قرآن کریم فرماتا ہے قل تعالوا اتلو ما حرم ربکم علیکم اللہ تشرکوا بہ شیئا وبالوالدین احسانا تو کہہ دے کہ آؤ میں تمہیں وہ بات بتاؤں جو خدا تعالیٰ نے حرام کر دی ہے تم پر ایک یہ کہ خدا کا شریک نہیں ٹھہرانا اپنی عبادت کو اسی کے لیے خالص کر لو دوسرا یہ کہ ماں باپ سے لازماً احسان کا سلوک کرنا ہے اور ماں باپ کی نافرمانی کر کے
خدا کی ناراضگی نہ کما بیٹھنا. تو شرک کا مضمون خدا تعالیٰ نے اس طرح بیان فرمایا کہ میرا شرک کرو گے تو یہ بہت ہی بڑا گناہ ہوگا, حرام کر دیا تم پر, لیکن ماں باپ سے جو احسان کرو گے وہ میرا شریک بنانا نہیں ہے. شرک سے نیچے نیچے اگر کسی کی عظمت خدا تعالیٰ نے قائم فرمائی ہے تو وہ ماں باپ کے حقوق کی ادائیگی نہیں, اس سے بڑھ کر ان سے حسن سلوک کرنا ہے. پس حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو یہ فرمایا کہ رمضان شریف میں دو آدمی بڑے بدقسمت ہیں جو نہ خدا کو پا سکیں نہ ماں باپ کا کچھ کر سکیں, رمضان گزر جائے اور ان دو پہلوؤں سے ان کے گناہ نہ بخشے گئے ہوں, تو یہ دو الگ الگ چیزیں نہیں, ایک دوسرے کے ساتھ مربوط چیزیں ہیں. وجہ یہ ہے کہ اللہ کا سب سے بڑا احسان ہے اور اس احسان میں اور کوئی شریک نہیں ہے, یعنی اس نے آپ کو پیدا کیا, اس نے سب کچھ بنایا, اور ماں باپ بھی اس میں شریک ہو ہی نہیں سکتے کیونکہ ماں باپ کو بھی اسی نے بنایا, اور ماں باپ کو جو توفیق بخشی آپ کو پیدا کرنے کی وہ اسی نے پیدا کی ہے. اپنے طور پر تو کوئی کسی کو پیدا کر ہی نہیں سکتا اپنے زور سے, ایک معمولی سا خون کا لوتھڑا بھی انسان پیدا نہیں کر سکتا اگر خدا تعالیٰ نے اس کو ذرائع نہ بخشے ہوں. تو پہلا مضمون یہ ہے کہ اللہ خالق ہے, اس لیے اس کا شریک ٹھہرانے کا کسی کو کوئی حق نہیں ہے, اور سب سے بڑا ظلم ہے کہ خدا جس نے سب کچھ بنایا ہو اس کو نظر انداز کر کے نعمتوں کے شکریہ دوسروں کی طرف منسوب کر دیے جائیں. پھر اس تخلیق کا اعادہ ماں باپ کے ذریعے ہوتا ہے, اور پھر ماں باپ کی وجہ ساتھ آپ کا وجود بنتا ہے. اگر ایک تخلیق کو پیش نظر رکھتے ہوئے آپ احسان کا سلوک کریں گے تو جو عظیم خالق ہے لازماً اس کے لیے بھی دل میں امتنان اور احسان کے جذبات زیادہ زور کے ساتھ پیدا ہوں گے اور پرورش پائیں گے. بس یہ دو مضمون جڑے ہوئے ہیں, جو ماں باپ کے احسان کا خیال نہیں کرتا اور جواباً ان سے احسان کا سلوک نہیں کرتا, اس سے یہ توقع کر لینا کہ وہ اللہ کے احسانات کا خیال کرے گا یہ بالکل دور کی کوڑی ہے. بس ماں باپ کا ایک تخلیقی تعلق ہے جسے اس مضمون میں ظاہر فرمایا گیا ہے, اور رمضان مبارک میں اللہ تعالیٰ نے رمضان کا مقصد خدا تعالیٰ کو پانا قرار دے دیا ہے, اور خدا تعالیٰ کو حاصل کرنا بنیادی مقصد بیان فرمایا ہے. بس اس تعلق سے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو سب سے زیادہ قرآن کا عرفان پلائے گئے, آپ نے یہ مضمون ہمارے سامنے اکٹھا پیش کیا کہ رمضان کی برکتوں سے فائدہ اٹھاتے وقت ہر قسم کے محسنوں کا احسان اتارنے کی کوشش کرو. ماں باپ کا احسان تو تم اتار سکتے ہو ان معنوں میں کہ تم مسلسل ان سے احسان کا سلوک کرتے رہو, عمر بھر کرتے رہو. اگر احسان نہ بھی اترے تو کم سے کم تم ظالم اور بے حیا نہیں کہلاؤ گے, تمہارے اندر کچھ نہ کچھ یہ تمانیت پیدا ہوگی کہ ہم نے اتنے بڑے محسن اور محسنہ کی کچھ خدمت کر کے تو اپنی طرف سے کوشش کر لی ہے کہ جس حد تک ممکن تھا ہم احسان کا بدلہ اتاریں. اللہ تعالیٰ کے احسان کا بدلہ نہیں اتارا جا سکتا, اور ایک ہی طریق ہے کہ ہر چیز میں اپنی عبادت کو اس کے لیے خالص کر لو, اس کا کوئی شریک نہ ٹھہراؤ. اور یہ جو مضمون ہے کوئی شریک نہ ٹھہراؤ, اس کو انشاءاللہ میں آئندہ خطبے میں آپ کے سامنے بیان کروں گا, اور اس حدیث کے حوالے سے باقی مضمون انشاءاللہ اگلے خطبے میں آپ کے سامنے کھولوں گا. تو اس طرح میں چاہتا ہوں کہ رمضان کے مہینے کے خطبوں میں رمضان کے فلسفہ, اس کی روزمرہ کی افادیت اور اس کے تقاضے پورے کرنے کے طریق آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں. الگ کر لیں جو ہو گئے پوائنٹ. الحمد للہ نحمدہ و نستعینہ و
نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.